پاک پتن دیے او ٹھنڈیے میں
نگ نکیلتے او ہاتھ اگر شیر سان سمجھ لگ گیا پھر میں اگے شیر آسان پڑھ دینا مشکل نہیں پڑے گا اگر سمجھ لگ گیا ایک دفعہ بولو سبحان اللہ آپ سے کھڑی شیر فرما دے Yeah.
لکھو میں جی مرشد والے نے بولیں گے سبحان اللہ کہ میں کہ میں جتنا نہیں